جزاک اللہ خیر، انشاءاللہ اگلے سوال اسی طرح. السلام علیکم، میرا نام عبد البصیر ہے اور میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں. میرا سوال جو ہے چار پوائنٹس پہ ہیں، ایک انوائٹ کرنا، دوسرا اپنے کسی سے رائے لینا، تیسرا جو ہے موت یعنی بیماری، اور چوتھا جو ہے موت ہے. تو جو شخص جس شخص کے بارے میں بات ہے وہ مر چکا ہے، تو انہوں نے مجھے انوائٹ کیا تھا تو میں نے ایکسیپٹ بھی کرا انویٹیشن، اور انہوں نے میرے سے رائے لی تو میں نے رائے اچھی دی انہیں، اور وہ بیمار ہوئے تو ان کی بیماری پوری بھی کری، لیکن وہ فوت ہو گئے، مر گئے بعد میں. تو موت ہونے کے بعد میں ان کے نماز جنازہ میں نہیں گیا، کیونکہ میں ان سے جو ہے دل سے محبت نہیں کرتا تھا، اللہ کے لیے محبت نہیں کرتا تھا، اور ان سے مطلب اچھا ان سے وہ نہیں کرتا تھا، اچھی محبت نہیں کرتا تھا ان سے. تو جو میں نے رائے دیا ہوں اور انویٹیشن ایکسیپٹ کیا ہوں اور ان کی بیماری پوری کرا ہوں، تو اس تعلق سے جو ہے میرے اس میں کینہ جو ہے اس کی برائی رہیں گی، یا پھر میں نے اللہ کے لیے انہیں وہ چیز دیا ہوں جو ان کے حق تھے، لیکن مرنے کے بعد جو ہے میں ان کے نماز جنازے میں نہیں گیا ہوں اور دعا بھی نہیں کیا ہوں، تو اس تعلق سے کیسا رہیں گا میرا اعمال؟ یا مجھے وہ قیامت کے دن پوچھیں گے، مطلب وہ زندہ تھے تو میں نے ان کے لیے سب کرا ہوں، وہ زندہ تھے مطلب وہ دکھاوا ہوا ان کے لیے، یا پھر مرنے کے بعد کیا ہوں گا اس تعلق سے؟ بھائی کا ایک سوال ہے، جیسا مسلمان کی مسلمان پہ حق ہے دعوت دے تو قبول کرے، اسی طرح مشورہ مانگے تو اچھا مشورہ دے، بیمار ہو جائے تو تیمارداری کرے یا بیمار پرسی کرے، انتقال ہو جائے جنازے میں جائے. بھائی نے تین عمل کیے ایک انسان کے ساتھ، کہ اچھا مشورہ دیا، دعوت بھی قبول کی، بیمار ہوئے تو بیمار کے بیمار پرسی کے لیے بھی گئے، لیکن انتقال ہوا تو اس میں شریک نہیں ہوئے. سوال یہ تو کیا انتقال میں شریک نہ ہونا، چونکہ وہ ویسی محبت نہیں کرتے جیسے ہونا چاہیے، کیا باقی عمل کو بھی ضائع کر دیں گا؟ اس میں اصل چیز یہ ہے کہ جب آپ نے بیمار پرسی کی، جب مشورہ دیا، جب دعوت قبول کی، تو وہاں انٹینشن کیا تھا؟ تو اگر وہ تینوں میں مخلص تھے آپ کی، بھائی دعوت دے رہا ہے تو حلال پیسہ تو جانے میں کیا حرج ہے. دوسرا، بیمار ہوئے تو یار مومن بھائی ہے، بندہ ہے، رشتہ دار ہے، جانا چاہیے، یا میرا قریبی رشتہ دار ہے، آپ اخلاص کے ساتھ گئے، حالانکہ آپ پسند نہیں کرتے وہ آدمی کو ایک طرح سے، چونکہ آپ جنازے میں اس لیے نہیں کہ آپ پسند نہیں کرتے، لیکن آپ تب مخلص تھے کہ یار بیمار ہے، چلو برا آدمی لیکن بیمار. جیسا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک یہودی لڑکا بیمار ہو تو دیکھنے گئے، یہودی ہے لیکن آپ پھر بھی دیکھنے گئے کہ کیا معاملہ ہے بول کر. اسی طرح میں کہوں گا، تو اگر وہ آپ نے اخلاص سے کیا کہ بیمار تھے جانا چاہیے، ایک انسان ہے، رشتہ دار ہے، محبت ہونا چاہیے کہ نہیں تھی لیکن بیمار تھے تو جینوئنلی آپ گئے، اسی طرح مشورہ جو صحیح تھا وہ آپ نے دیا، تو اس شکل میں اگر آپ کی ان تینوں اعمال میں اگر نیت مخلص اخلاص کے ساتھ تھی، اس کا تو اجر مل جائے گا. رہا چوتھا حق ادا آپ نے نہیں کیا، کرنا چاہیے تھا نہیں کیا، تو بہرحال کیونکہ آپ پسند نہیں کرتے تھے یا ویسی محبت نہیں جیسے تقاضا تھا، تو یہ ایک الگ شکل ہے، لیکن ان تینوں میں اخلاص تھا تو اجر مل جائے گا. لیکن تینوں میں بھی اخلاص نہیں تھا، آپ صرف اس لیے گئے کہ لوگ کیا بولیں گے، بیمار ہے نہیں جا رہا رشتہ دار ہے، لوگ کیا بولیں گے کہ دعوت میں نہیں آئے، لوگ کیا بولیں گے، تو لوگوں کے لیے کیا تو پھر اس کا بھی اجر نہیں ملے گا، چونکہ ہم نے وہاں لوگوں کے لیے کیا، اللہ کے لیے نہیں کیا. رہا تین کام اللہ کے لیے کیا لیکن محبت نہیں تھی جیسی ہونا چاہیے، تو یہ چوتھا ایک الگ عمل تھا. اب اگر ندامت آج ہے کہ میں نے جانا چاہیے تھا، ملنا چاہیے تھا، وہ رشتہ دار تھے، قریبی تھے، تو اب آپ اس کے لیے مغفرت کی دعا کیجیے کثرت سے، اس لیے کہ صحابہ اس چیز کے تعلق سے ان کا عمل تھا کہ وہ میت کے لیے کثرت سے استغفار کرتے تھے، اور میت کے لیے زندہ کا استغفار جو وہ کرتے قبول ہوتا ہے، بلکہ ایک روایت میں الفاظ ہے میت انتظار کرتی ہے، میت انتظار کرتی ہے اپنی قبر میں، جیسے کہ ایک انسان ڈوبتا ہوا تنکے کا سہارا لیتا ہے، تو میت انتظار کرتی ہے کہ اس کے دوست احباب رشتہ دار اس کے لیے مغفرت کی دعا کرے، وہ ویٹ کرتی ہے. تو لہٰذا آپ وہ ابھی بھی کر سکتے ہیں ان کے لیے. اور رہا پچھلے عمل، تو تین اگر مخلص آپ نے کیے تھے تو اس کا اجر مل گیا، چوتھا آپ نے کرنا چاہے نہیں کیا تو ایک ندامت بھی ہے، ندامت ہے تو اللہ سے توبہ کرے اور اس کے لیے مغفرت کی انشاءاللہ دعا کرے، تو اللہ تعالیٰ ضرور انشاءاللہ زندوں کی دعا، مردوں کے لیے استغفار خاص طور سے